اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں، دکھ تکلیفوں کو ختم کر دیں، اللہ پاک آپ کے تمام سکیرہ گبیرہ گناہوں کو معاف کر دیں۔ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی نایاب اور بہت ہی اعلیٰ قسم کا عمل ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے عمل ہے کہ جیسے ہی آپ اگر کسی بیٹی کو، یہ والدین کے لیے میں بتا رہی ہوں کہ جیسے آپ اپنے بیٹے کی شادی کرتے ہو، ٹھیک ہے، اور اگر بیٹی ہے تو جیسے ہی آپ اپنی بیٹی کی شادی کرتے ہو تو یہ دلہن اور دلہا دونوں میں سے ایک کوئی کرے، ٹھیک ہے۔ تو طریقہ کیا ہے کہ آپ جب بیٹے کے لیے دلہن لے کے آئیں تو اس کے پیشانی پر، یعنی ماتھے پر ہاتھ رکھ کر یا ماتھے پر سے پکڑ کر ہاتھ سے، تو آپ نے جو دعا ہے بس ایک مرتبہ یہ پڑھ لینی ہے۔ یہ لازمن دعا پڑھیں تو انشاءاللہ کبھی بھی، ایک تو فرما بردار ہوگی، کبھی آپ لوگوں کا برا نہیں چاہیں گی، ٹھیک ہے، اور کبھی آپ لوگوں سے مطلب کہ گلا نہیں کرے گی، خوش باش اس گھر میں اس کی خیر و برکت ہوگی، اس کے آنے سے خیر و برکت ہوگی۔ ایک چھوٹا سا عمل ہے یہ لازمن، جو والدین ہیں وہ لازمن کیا کریں کہ اللہم انی اسالک سے لے کر علیہ تک آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے۔ چھوٹی سی دعا ہے، بے شک کاغذ پر لکھ کر جب دلہن اندر داخل ہو تو پڑھ کر ضرور اس کے پر پھونک مار دے۔ ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ، معذرت کے ساتھ، اے اللہ میں تجھ سے اس کی بھلائی اور اس کی عادات، اس کے اخلاق، اس کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اور اس کے شر اور اس کے اخلاق و عادات کے شر سے تیری پناہ مانگتی ہوں۔ تو جیسے ہی آپ یہ دعا پڑھتے ہو تو انشاءاللہ ضرور اللہ پاک اس بات کو مطلب کہ اس دلہن کے لیے یا اس بیٹے کے لیے، اچھا بیٹے کا میں بعد میں طریقہ بتاؤں گی، دلہن کا یہ ہے کہ اس کے جب مائیں پیار دیتی ہے اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کر یہ دعا پڑھیں گی تو انشاءاللہ ضرور ان کے لیے خیر و برکت ہوگی، انشاءاللہ ضرور اس کے شر، خدا نہ خاصا اگر اس کے ساتھ کوئی مصیبت یا پریشانی آنی ہوگی، وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ یہ لازمن کیا کرے، چھوٹے چھوٹے اسلامک طریقوں سے چلو، ہمارا اسلام بلند ہے، والا ہے، ہم اگر اپنی یقین مانے کہ اسلام کے طریقوں کو اختیار کر کے چلیں تو ہماری قوم دنیا کی سب سے بلند طاقتور قوم ہو۔ تو یہ جو میں نے آپ کو جو دعا بتائی ہے، یہ ابو جو ہے داؤد کی کتاب میں بھی ہے، یہ دعا لکھی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دعا، اچھا، یہ اب دلہن کے لیے آ جاتا ہے کہ جب اپنے مطلب کہ شوہر کے پاس ہوتی ہے تو اپنے شوہر کے سر پر ہاتھ رکھ کر، بیوی کے لیے ہے کہ اپنے شوہر کے سر پر ہاتھ رکھ کر، ماتھے پہ ہاتھ رکھ کر یہ دعا پڑھ لے، اور یہ دعا تین مرتبہ پڑھے تو انشاءاللہ کبھی بھی لڑائی جھگڑا نہ چاکی، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوتا۔ اور جو دلہن کے لیے پڑے گا اس کے لیے بھی نایاب ہے، اور جو شوہر کے لیے پڑے گا اس کے لیے بھی نایاب ہے۔ لازمن کیجئے گا، انشاءاللہ جتنی بھی پریشانی دکھ تکلیفیں ہیں وہ جو اس کے ذریعے سے آنی تھی وہ چیز ختم ہو جائے گی۔ یہ لازمی، یہ چھوٹا سا ایک طریقہ ہے، یہ ہم لوگ نہیں کرتے، یہ لازمن کرنا چاہیے تو اس کے شر سے آپ لوگ بچ جاؤ گے اور اس کی اچھائی جو ہے ابھر کے سامنے آ جائے گی۔ بھلائی کی دعا ہے، اور اس کی عادات کی دعا ہے، یا عادتوں کی دعا ہے، اخلاق کی دعا ہے، کہ اس کا اللہ پاک اخلاق، اور جب اللہ پاک سے دعا کرتے ہو تو اللہ پاک قبول کرتے ہیں، اللہ پاک کہتے ہیں ہاں میرے بندے نے میرے لیے دعا کی، کون اللہ پاک کہتے ہیں کون ہے مجھ سے جو مانگے اور میں اس کو عطا کروں۔ اللہ پاک وہ بندے کے لیے بکرار ہوتے ہیں کہ کوئی جو ہے وہ مجھ سے مانگے اور میں اس کو عطا کروں۔ تو آپ کو سب سے خوبصورت ایک وقت عطا کا میں بتاتی ہوں، تہجد کا وقت ہے، کہ آپ نے اگر کوئی دعا مانگنی ہو یا کوئی دعا اللہ سے منظور کروانی ہو، تہجد کے وقت صرف 3 دن وہ دعا مانگے تو میں کہتی ہوں 3rd دن بھی نہیں آئے گا آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ یہ ایک بہت نایاب طریقہ ہے اللہ پاک کو منانے کا، اللہ پاک سے دعا کرنے کا۔ تو انشاءاللہ آپ یہ طریقہ اختیار کریں، دعا کریں، اللہ کو منائیں، اللہ کے طریقوں کو اختیار کریں، جو شریعت نے، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طریقے اختیار ہمیں بتائے ہیں وہ طریقہ کریں۔ یہ طریقہ اپنی جو ہے شوہر کے لیے اختیار کرو، جو بہنیں ہیں، والدین ہیں، اپنی جو نئی بیٹیاں لاتے ہیں یا اپنے بیٹوں کی جو بیویاں لاتے ہیں ان کے لیے اختیار کریں تو انشاءاللہ کبھی بھی کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا، بلکہ اس کی برکت اس گھر میں داخل ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ باہر سے اگر کوئی آتا ہے تو
ہمیں نہیں پتا ہوتا اس کے بارے میں اتنا، لیکن جب یہ دعا پڑھ لو گے تو اس کی برکت اس گھر میں آنا شروع ہو جائے گی. ہر کوئی اپنا رزق اور ہر کوئی اپنی برکت اپنے ساتھ لے کر چلتا ہے. ٹھیک ہے، اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ تمام ویڈیو بآسانی آپ کو پہنچ سکے. اجازت ہے، اللہ حافظ. اعوذ باللہ.